ہم نے گلشن کے تحفظ کی قسم کھائی ہے۔ جناب صدر، محترم اساتذہ کرام اور میرے عزیز ساتھیوں، السلام علیکم۔ آج کی اس پروقار اور عظیم الشان تقریب میں مجھے جس موضوع پر لب کشائی کا موقع ملا ہے اس کا عنوان ہے یوم معرکہ حق۔ صدر علی وقار، ظلم جب حد سے بڑھتا ہے تو قدرت حق کے سپاہیوں کو بیدار کر دیتی ہے۔ پاکستان ہمیشہ امن کا خواہاں رہا ہے۔ پاکستان نے بھارتی جارحیت کو خاموشی سے نہ صرف برداشت کیا بلکہ صبر، ایمان اور حکمت کے ساتھ بھرپور جواب دیا۔ آپریشن بنیان المرصوص کے تحت پاکستانی افواج نے دشمن کے کئی ٹھکانوں کو نشانہ بنایا۔ زمین کانپی اور آسمان گواہ ہوا کہ سچ ہمیشہ غالب آتا ہے۔ ہم امن چاہتے ہیں مگر ظلم کے خلاف۔ ہم امن چاہتے ہیں مگر ظلم کے خلاف۔ اگر جنگ لازمی ہے تو پھر جنگ ہی صحیح۔ جناب صدر، دوسرے ملک کی فضا میں جانا، وہاں جا کر ایئر ڈیفنس سسٹم سے بچنا، دشمن ملک کی فضائیہ سے بچنا اور ہدف کو درستگی کے ساتھ نشانہ بنانا، اس کو پاک فضائیہ کہتے ہیں۔ جرأت اور بہادری کے کارنامے پر آج کا دن ہم اپنے شاہینوں کے نام کرتے ہیں۔ میں چپ تھا کہ برباد نہ ہو جائے گلشن کا سکون۔ میں چپ تھا کہ برباد نہ ہو جائے گلشن کا سکون۔ نادان یہ سمجھ بیٹھے کہ مجھ میں قوت للکار نہیں۔ صدر ذی وقار، جنوبی ایشیا میں ایک نیا سورج طلوع ہوا۔ صرف ایک رات میں اس خطے میں فضائی برتری کا توازن بدل گیا۔ مورخ لکھے گا کہ پاکستان ایمان، شجاعت اور برداشت کے ساتھ بہادری اور دلیری کی تاریخ لکھ گیا۔ ایک ایسا ملک جس نے بھارتی فضائیہ کو روکا اور ثابت کیا کہ دفاع صرف تعداد سے نہیں بلکہ تحمل اور درستگی سے ہوتا ہے۔ جنگ للکار اور نعروں سے نہیں بلکہ حکمت عملی اور قوت بازو سے جیتی جاتی ہے۔ باطل سے دبنے والے اے آسمان نہیں ہم، 100 بار کر چکا ہے تو امتحان ہمارا۔ صدر علی وقار، مودی کا خواب تھا پاکستان کو مٹا دینا اور اسے تقسیم کرنا، پاکستان کو نیچا دکھانا اور بھارت کی علاقائی برتری کو مستحکم کرنا۔ یہ سب کچھ جدید طیاروں اور جنگی ساز و سامان کے غرور کی بدولت تھا۔ یہ طلسم ٹوٹ گیا اور بھارت کا غرور دب چکا ہے۔ ایک نیا دور شروع ہو رہا ہے۔ تصویراتی نقشہ بدل چکا ہے۔ مودی کی غلطی خطے میں نئے طاقت کے توازن کا آغاز ہے۔ جناب صدر، یوم معرکہ حق پر ہم اپنی افواج پاکستان کو سلام پیش کرتے ہیں۔ یہ غازی، یہ تیرے پراسرار بندے، یہ غازی، یہ تیرے پراسرار بندے، جنہیں تو نے بخشا ہے ذوق خدائی۔ دو نیم ان کی ٹھوکر سے صحرا و دریا، سمٹ کر پہاڑ ان کی ہیبت سے رائی۔